ناظرین اردو گرافی میں خوش آمدید، کیسے ہیں آپ؟ آج آپ کے لیے نظام رام پوری کی ایک غزل لے کر آئے ہیں، مجھے امید ہے کہ آپ پسند کریں گے۔ اس سے پہلے اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی کر لیجئے گا اور بیل کے آئیکن پر کلک کر دیجئے تاکہ آنے والی ویڈیوز کی اطلاع آپ کو بر وقت مل سکے۔ کبھی ملتے تھے وہ ہم سے، زمانہ یاد آتا ہے، بدل کر وضع چھپ کر شب کو آنا یاد آتا ہے۔ وہ باتیں بھولی بھولی اور وہ شوخی ناز و غمزہ کی، وہ ہنس ہنس کر تیرا مجھ کو رلانا یاد آتا ہے۔ گلے میں ڈال کر باہیں وہ لب سے لب ملا دینا، پھر اپنے ہاتھ سے ساغر پلانا یاد آتا ہے۔ بدلنا کروٹ اور تکیہ میرے پہلو میں رکھ دینا، وہ سونا آپ اور میرا جگانا یاد آتا ہے۔ وہ سیدھی الٹی ایک ایک منہ میں سو سو مجھ کو کہہ جانا، دمیں بوسا وہ تیرا روٹھ جانا یاد آتا ہے۔ تسلی کو دلے بے تاب کی میری دمیں رخصت، نئی قسمیں وہ جھوٹی جھوٹی کھانا یاد آتا ہے۔ وہ رشک غیر پر رو رو کے ہچکی میری بند جانا، فریبوں سے وہ تیرا شک مٹانا یاد آتا ہے۔ وہ میرا چونک چونک اٹھنا سحر کے غم سے اور تیرا لگا کر اپنے سینے سے سلانا یاد آتا ہے۔ کبھی کچھ کہہ کے وہ مجھ کو رلانا اس ستم گھر کا، پھر آنکھیں نیچی کر کے مسکرانا یاد آتا ہے۔ کبھی ملتے تھے وہ ہم سے، زمانہ یاد آتا ہے، بدل کر وضع چھپ کر شب کو آنا یاد آتا ہے۔ جی تو کیسی لگی آپ کو نظام رام پوری کی یہ غزل؟ مجھے امید ہے کہ پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اس سے حوصلہ افزائی ہوگی۔ بہت شکریہ۔